Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
فَأَصْبَحَتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ادْعُ إِلَى سَبِيلِ رَبِّكَ بِالْحِكْمَةِ والموعظة الحسنة ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وَهُوَ عَلِيمٌ بِالْمُهْتَدِينَ یہ آیات سورہ آل عمران اور سورہ النحل کی ہیں. پہلی دو آیات سورہ آل عمران کی ہیں, ان کا مطلب ہے کہ اللہ اور اللہ کی رسی کو سب کے سب مضبوطی سے پکڑ لو اور تفرقہ نہ کرو, اور اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو کہ جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں کو آپس میں باندھ دیا اور پھر اس کی نعمت سے تم بھائی بھائی ہو گئے, اور تم آگ کے گڑھے کے کنارے پر کھڑے تھے تو اس نے تمہیں اس سے بچا لیا. اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ شاید تم ہدایت پا جاؤ, اور چاہیے کہ تم میں سے ایک جماعت ہو وہ بھلائی کی طرف بلاتے رہیں اور اچھی باتوں کی تعلیم دیں اور بری باتوں سے روکیں, اور یہی ہیں وہ جو کامیاب ہونے والے ہیں. اپنے رب, سورہ نحل کی آیت ہے یہ, اس کا ترجمہ ہے اپنے رب کی راستہ کی طرف حکمت کے ساتھ اور اچھی نصیحت کے ساتھ دعوت دے, اور ان سے ایسی دلیل کے ساتھ بحث کر جو بہترین ہو, یقیناً تیرا رب ہی اسے جو اس کے راستے سے بھٹک چکا ہو سب سے زیادہ جانتا ہے, اور وہ ہدایت پانے والوں کو کا بھی سب سے زیادہ علم رکھتا ہے. گزشتہ جمعے کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے دوسری مسجد کا اسپین کا افتتاح ہوا, بڑی خوش تھی جماعت ساری, بلکہ ہے, اور میں نے اس کے حوالے سے کچھ باتیں آپ سے کہی تھیں. اسی حوالے سے بعض امور کی طرف میں مزید توجہ دلانا چاہتا ہوں. جیسا کہ ہم دنیا میں ہر جگہ دیکھتے ہیں, اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فرمایا ہے, آپ فرماتے ہیں کہ اس وقت ہماری جماعت کو مساجد کی بڑی ضرورت ہے. یہ خانہ خدا ہوتا ہے جس گاؤں یا شہر میں ہماری جماعت کی مسجد قائم ہو گئی تو سمجھو کہ جماعت کی ترقی کی بنیاد پڑ گئی. اگر کوئی ایسا گاؤں ہو یا شہر جہاں مسلمان کم ہوں یا نہ ہوں اور وہاں اسلام کی ترقی کرنی ہو تو ایک مسجد بنا دینی چاہیے.
پھر خدا خود مسلمانوں کو کھینچ لاوے گا لیکن شرط یہ ہے کہ قیام مسجد میں نیت باخلاص ہو محض للہ اسے کیا جاوے نفسانی اغراض یا کسی شر کو ہرگز دخل نہ ہو تب خدا برکت دے گا یہ اقتباس میں پہلے بھی کئی دفعہ پیش کر چکا ہوں لیکن اس میں بیان کردہ باتیں اتنی اہم ہیں کہ ہر احمدی کو بار بار انہیں سامنے رکھنا چاہیے پہلی بات یہ کہ یہ خانہ خدا ہے خانہ خدا کے لیے جو باتیں ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے اس طرح توجہ کی ضرورت ہے اگر یہ یقین ہے کہ خدا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہر احمدی اس یقین پر قائم ہے کہ خدا ہے تو پھر اس کے گھر کے احترام عزت اور اسے آباد کرنے کی طرف بھی توجہ دینی ہوگی اور جب خدا تعالیٰ کی خاطر اس کے گھر کو آباد کرنے کی طرف توجہ ہوگی تو پھر عبادت کے ساتھ ساتھ خدا تعالیٰ کے بندوں کے حقوق ادا کرنے کی طرف بھی توجہ ہوگی آپس میں پیار و محبت سے رہنے کی طرف بھی توجہ کرنی ہوگی اس بات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مسجد کے حوالے سے یہ فرماتے ہیں کہ جماعت کے لوگوں کو چاہیے کہ سب مل کر اس مسجد میں نماز با جماعت ادا کیا کریں جماعت فرمایا جماعت اور اتفاق میں بڑی برکت ہے پراگندگی سے پھوٹ پیدا ہوتی ہے اور یہ وقت ہے کہ اس وقت اتحاد اور اتفاق کو بہت ترقی دینی چاہیے اور ادنا ادنا باتوں کو نظر انداز کر دینا چاہیے جو کہ پھوٹ کا باعث ہوتی ہیں بس پہلی بات تو خانہ خدا کے حوالے سے یاد رکھنی چاہیے کہ یہ خانہ خدا ہے اور اس میں ہر احمدی نے جو اس علاقے میں رہتا ہے باجماعت نمازوں کی طرف توجہ کر کے اس کا حق ادا کرنا ہے اور باجماعت عبادت کا حق پھر اس طرف توجہ دلانے والا ہو کہ ہم نے محبت اور پیار اور اتفاق سے رہنا ہے فرمایا کہ اس وقت اتحاد اور اتفاق کو بہت ترقی دینی چاہیے یہ بات آج سے تقریباً 108 سال پہلے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی اس وقت حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی تربیت جس طرح ساتھ ساتھ ہو رہی تھی اور ان کا معیار تقویٰ جس معیار پر تھا وہ آج سے انتہائی بلند تھا خدا کا خوف ان میں زیادہ تھا نمازوں کی توجہ ان میں بہت بڑھ کر تھی بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے والے وہ لوگ تھے جن کا خدا تعالیٰ سے خاص تعلق تھا لیکن نبی کا کام ہے کہ تقویٰ کی تمام باریکیوں کو اپنے ماننے والوں کے سامنے رکھ کر ان کو اعلیٰ معیار کی طرف رہنمائی کرے اس لیے آپ نے ہر امکان کو کھول کر اپنے ماننے والوں کے سامنے رکھ کر نصیحت فرمائی کہ اس طرف بہت زیادہ ضرورت ہے توجہ کی آپ علیہ السلام کو فکر تھی کہ یہ ابتدائی دور ہے اگر اس میں معیار تقویٰ بلند نہ ہوا تو آئندہ آنے والوں کے سامنے ایسے نمونے نہیں ہوں گے جس سے وہ تقویٰ کے اعلیٰ معیار حاصل کرنے کی کوشش کریں میں نے جو صحابہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کا سلسلہ شروع کیا تھا جس میں بہت زیادہ تشنگی رہ گئی ہے کیونکہ تمام صحابہ کے واقعات بھی ہمارے سامنے نہیں آئے اور جو آئے وہ بھی بہت کم اور مختصر تھے لیکن وہی جو سامنے آئے ایسے معیار کے ہیں جو صحابہ کے لیے دعاؤں کی طرف متوجہ کرتے ہیں
اور جو ان صحابہ کی نسل میں سے ہیں, یہاں اسپین میں بھی رہنے والے بھی بعض شاید ہوں, ان کو خاص طور پر اپنے بزرگوں کے لیے دعاؤں اور ان کے نمونوں پر چلنے کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. اور یہاں تو ہم نے اس ملک میں تو ابھی بے انتہا کام کرنا ہے. اس کھوئی ہوئی ساکھ کو دوبارہ قائم کرنا ہے. یہاں رہنے والوں کو, جو آج سے کئی صدیاں پہلے کھوئی گئی, یہاں رہنے والوں کو دوبارہ دین اسلام کی خوبیاں بتا کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے لانا ہے. اور اس کے لیے سب سے اہم چیز اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حق ادا کرنا, اس سے مدد مانگنا, اور ایک اکائی بن کر تبلیغ کا کام کرنا ہے. بس صرف حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا وقت ہی اتحاد و اتفاق کو ترقی دینے کا وقت نہیں تھا, بلکہ آج بھی جبکہ ہم بہت بڑا دعویٰ لے کر کھڑے ہوئے ہیں کہ اس ملک کو اسلام کے جھنڈے تلے لائیں گے, سب سے پہلے اپنے اندر اتفاق و اتحاد کو ترقی دینے اور اس کے اعلیٰ معیار قائم کرنے کی ضرورت ہے. اگر تمام عہدے داروں اور ہر فرد جماعت نے اکائی بننے میں اپنا کردار ادا نہ کیا تو مسجد اور خانہ خدا کا حق ادا کرنے والے نہیں بن سکتے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ مسجد کی خوبصورتی اس وقت کام آ سکتی ہے جب اس کے اندر آنے والوں کی روح کی خوبصورتی نظر آئے, جب ہر رحمدی کے کال و فعل میں عبادت کے ساتھ محبت اور پیار کے ایک دوسرے کے لیے جذبات نظر آئیں. اس بات کو قرآن کریم نے بھی کھول کر ہمارے سامنے رکھ دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, جو میں نے آج تلاوت کی شروع میں, ترجمہ بھی آپ نے سن لیا ہے, کہ آپس میں محبت اور پیار پیدا کرو. بس خدا تعالیٰ کے ورنہ گمراہی ہے اگر نہیں ہو گیا یہ پیدا. یہ اللہ تعالیٰ کا انعام اور احسان ہے کہ تمہیں اس نے ایک کر دیا. بس خدا تعالیٰ کے ہر ارشاد پر, ہر حکم پر, ہر ہدایت پر ایک سچے مومن کو غور کرنا چاہیے. ان حکموں سے نہ میں باہر ہوں, نہ آپ باہر ہیں, نہ کوئی عہدے دار باہر ہے, نہ کوئی مربی یا مولک باہر ہے, نہ ہی کوئی فرد جماعت, چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے, باہر ہے. جب تک اللہ تعالیٰ کی رسی کو ہم مضبوطی سے پکڑے رکھیں گے, جب تک ہم قرآن کریم کی تعلیم پر عمل کرنے والے بنے رہیں گے, جب تک ہم اللہ تعالیٰ کے اس احسان کو یاد رکھیں گے کہ اس نے ہمیں احمدی ہونے اور احمدیت پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائی, ہم اللہ تعالیٰ کا بھی حق ادا کرنے والے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کے گھر کا بھی حق ادا کرنے والے ہوں گے. جب تک ہم آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے غلام صادق اور زمانے کے امام کی باتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھیں گے, ہم اللہ تعالیٰ کی نعمت کا حق ادا کرنے والے اور اس کے انعاموں اور احسانوں کا شکر ادا کرنے والے ہوں گے. جب تک ہم میں سے ہر ایک خلیفہ وقت سے عہد بیعت باندھتا ہے, جو خلیفہ وقت کی باتوں کو نہ صرف سنے گا بلکہ ان پر عمل کرنے کی کوشش کرے گا, وہ اللہ تعالیٰ کے انعامات کی قدر کرنے والا کہلائے گا. بس ہمیشہ یاد رکھیں کہ قرآن کریم آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور خلافت احمدیہ, یہ سب حبل اللہ ہیں, اللہ تعالیٰ کی رسی ہیں. ان میں سے ایک کڑی بھی اگر ایک احمدی نظر انداز کرے گا تو وہ ان لوگوں میں شمار ہوگا جو
دوبارہ آگ کے گڑھے کی طرف بڑھ رہے ہیں. بس ہر احمدی کو یہ بات اپنے پیش نظر رکھنی چاہیے کہ حبل اللہ کو پکڑنا اور اللہ تعالیٰ کی نعمت کو یاد کر رکھنا اور اس کا شکر گزار ہونا, تب حقیقت کا روپ دھارے گا, تب یہ کال سے نکل کر عمل کی شکل اختیار کرے گا. جب آپس کی محبت ہوگی, جب ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنے والے بھائیوں جیسا سلوک ہوگا, تب ہی ایک احمدی حقیقت میں ہدایت یافتہ اور آگ کے گڑھے میں گرنے سے بچایا جانے والا کہلائے گا. جب ہر قسم کے تفرقہ سے اپنے آپ کو پاک رکھے گا, تبھی ایک احمدی حقیقی احمدی کہلائے گا. جب ہر قسم کی ذاتی اناؤں سے ہر احمدی اپنے آپ کو بچائے گا, جب خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے ایک دوسرے سے محبت ہوگی, تب ہی ایک حقیقی احمدی بنتا ہے. بس خوش قسمت ہیں وہ جو اس نہج پر اپنی سوچوں کو ڈالیں, اپنے قول کو اس طرح ڈھالیں, اپنے عمل کو اس کے مطابق ڈھالیں, اور جب یہ معیار ہم حاصل کر لیں گے تو پھر ہی دوسروں کو بھی ہم دعوت دے سکتے ہیں اور پکار پکار کر اعلان کر سکتے ہیں کہ آؤ لوگوں کے یہیں نور خدا پاؤ گے. آج بے شک ایک طبقہ دین سے ہٹا ہوا ہے, بلکہ بہت بڑی تعداد دنیا میں دین سے ہٹ گئی ہے, بلکہ اس سے بھی بڑھ کر خدا تعالیٰ کے وجود کا بھی انکاری ہیں, خاص طور پر مغربی ممالک میں. لیکن اسپین ایک ایسا ملک ہے جہاں بھی ایک اچھی خاصی تعداد ہے, ایسا طبقہ ہے جس کا مذہب کی طرف رجحان ہے. یہاں دو دن پہلے جو اسپینش لوگوں کے ساتھ ریسیپشن تھی, تو میرے ساتھ یہاں ولنسیا کی پارلیمنٹ کے صدر بیٹھے ہوئے تھے, تو باتوں میں مجھے یہ اظہار کرنے لگے, اور بڑی فکر سے یہ اظہار تھا کہ اب لوگ دین سے دور جا رہے ہیں, ہمیں ان لوگوں کو دین کی طرف لانے کی طرف کوشش کرنی چاہیے. اس لیول کے آدمی عموماً دین سے ہٹے ہوئے ہوتے ہیں اور دنیا داری کی طرف مائل ہوتے ہیں, ابھی تک جن لوگوں سے بھی مغرب میں میرا واسطہ پڑا ہے. لیکن یہاں اس سطح پر بھی میں نے دیکھا ہے دین کی طرف رجحان ہے, مذہبی آدمی ہیں. تو یہ فکر ایسے لوگوں کو بھی ہے. تو دین جو حقیقی دین ہے وہ تو اب خدا تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا ہے کہ اسلام ہے. اس لیے کوئی اور دین نہ تو بندے کو خدا تعالیٰ کے قریب لا سکتا ہے اور نہ ہی اس میں اتنی سکت ہے. اب صرف دین اسلام ہی ہے جو بندے کو خدا کے قریب کرنے کی طاقت رکھتا ہے. لیکن اسلام کو پھیلانے کی بھی جن لوگوں کی ذمہ داری ہے اور جن کو اللہ تعالیٰ نے احسان کرتے ہوئے حبل اللہ کا سرہ پکڑا دیا ہے, وہ احمدی ہیں. بس اگر ہمارے کال و فعل میں تضاد ہوگا, اگر ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف کرنے بیٹھ جائیں گے, ایسے اختلاف جو ہماری اکائی کو نقصان پہنچانے والے ہوں, جو ہماری ذمہ کاموں کو بجا لانے اور ان کے اعلیٰ نتائج نکالنے میں روک بننے والے ہوں, تو یقیناً ہم خدا تعالیٰ کے آگے جواب دہ ہوں گے. جیسا کہ میں نے پچھلے خطبے میں بھی بتایا تھا کہ ہزاروں اسپینش جن کو صدیوں پہلے جن کی بنیاد اسلام تھی, ان میں سے ہزاروں ایسے لوگ ہیں جو اسلام میں دوبارہ داخل ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں, لیکن حقیقی اسلام کا بھی ان کو پتہ نہیں. تو حقیقی اسلام سے ہم نے انہیں آگاہ کرنا ہے. یورپ
اور دوسرے مغربی ممالک میں کئی ایسے احمدی ہیں وہاں کے مقامی جو روحانیت کی تلاش میں مسلمان ہوئے، لیکن مسلمان لیڈروں یا علماء نے انہیں اس روحانی مقام کی طرف رہنمائی نہیں کی جس کی ان کو تلاش تھی، تو پھر مزید جستجو ان میں پیدا ہوئی اور انہیں پھر وہ احمدیت کے قریب لے آئی۔ تو یہ بات ہر احمدی کے لیے باعث توجہ ہے کہ نئے آنے والوں کو احمدیت کی آغوش میں روحانی سکون ملتا ہے، اور اس کے لیے ہمیں جو پرانے احمدی ہیں ان کو بھی اپنے اوپر نظر رکھنی ہوگی۔ اگر پرانے احمدیوں نے، خاص طور پر پاکستانی احمدی جو باہر آباد ہیں، انہوں نے اپنی ذمہ داری کو ادا نہ کیا، تو ان سچ کے متلاشیوں کو وہ دین سے دور کرنے والے ہوں گے، وہ کردار ادا کر رہے ہوں گے کہ ان کو دور سے دین سے دور کریں۔ بس ہر احمدی کو اپنی ذمہ داری کو سمجھنا چاہیے۔ ریسیپشن میں کا میں نے ذکر کیا ہے، اس میں میں نے اسلامی تعلیمات کے حوالے سے مختصراً مختلف پہلو بیان کیے تھے۔ تو ایک خاتون جو مجھے اسپینش لگیں بعد میں، جو کھانے کے بعد ملنے آئیں، اسکارف وغیرہ باندھا ہوا تھا، تو انہوں نے بتایا کہ میں مسلمان ہوں۔ تو میں نے کہا آپ شکل سے تو اسپینش لگتی ہیں، اور یہ بھی بتایا کہ میں فلاں مسلمان تنظیم کی عہدے دار ہوں، اور مجھے کہنے لگیں کہ اسلام کی خوبصورت تعلیم بڑے اچھے رنگ میں تم نے بیان کی ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی اس کی۔ تو جب میں نے انہیں یہ کہا کہ آپ اسپینش لگتی ہیں، تو مولوی کرم علائی صاحب لفٹ جو ہیں پرانے مبلغ تھے، ان کے ایک بیٹے میرے ساتھ کھڑے تھے، انہوں نے کہا کہ اسپینش ہی ہیں اور اب انہوں نے اسلام قبول کیا ہے۔ انہوں نے لفظ استعمال کیا تھا کنورٹ ہوئی ہیں۔ تو وہ خاتون فوراً بولیں کہ نہیں، میں کنورٹ نہیں ہوئی، بلکہ میں اپنے دین میں، اپنے ماں باپ دادا کے دین میں دوبارہ واپس آئی ہوں۔ تو یہاں ایسے بہت سے لوگ ہیں جن کو اپنے آبا و اجداد کے دین اور اپنی بنیادوں اور اپنی روٹس کی تلاش ہے۔ بس ہمیں ایسے علاقوں میں، ایسے لوگوں میں بہت کوشش سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اس کام میں برکت ڈالنی ہے، تو اپنی حالتوں کو خدا تعالیٰ کے حکموں کے مطابق ہمیں ڈھالنا ہوگا۔ حقیقی اسلام کی تلاش کی پیاس ہم ہی بجھا سکتے ہیں، ایک احمدی بجھا سکتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو یہ فرمایا کہ سمجھو کہ اسلام کی ترقی کی بنیاد مسجد بنانے سے پڑ گئی، تو ساتھ ہی یہ شرط بھی لگا دی کہ قیام مسجد میں نیت بااخلاص ہو تب فائدہ ہوگا۔ بس مسجد کے قیام اور مسجد کی آبادی میں اخلاص ہی کام آئے گا، نہ کہ کوئی چلاکی، نہ ہوشیاری، نہ علم، نہ عقل۔ گو یہ چیزیں بھی ساتھ ساتھ کام کرتی ہیں، لیکن اخلاص پہلی اور بنیادی چیز ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول پہلی اور بنیادی چیز ہے۔ اور جب ذاتی مفادات اور عہدوں اور اناؤں سے اونچا ہو کر سوچیں گے، تو پھر انشاء اللہ تعالیٰ مسجد بشارت پیدرآباد کی برکت بھی ہمیں نظر آئے گی، اور مسجد بیت الرحمان ولنشیا کی تعمیر کے خوشگوار نتائج بھی ہم دیکھیں گے۔ اس مسجد کے افتتاح میں، جیسا کہ میں نے بتایا کہ ریسیپشن ہوئی، اور اتنے بڑے پیمانے پر یہ پہلی ریسیپشن جماعت اسپین نے آرگنائز کی تھی، جس میں ہمسایوں کے علاوہ پڑھے لکھے لوگ اور سرکاری افسران اور سیاستدان بھی آئے، اور ہر طبقے کے لوگ تھے، اور بڑے اچھا اثر لے کر گئے ہیں۔ اکثر نے یہ کہا کہ اسلام کی خوبصورت تعلیم آج ہم نے پہلی دفعہ سنی۔ بعض نے کہا ہم بڑے جذباتی ہو رہے تھے، بلکہ بعض خدا تعالیٰ کا انکار کرنے والے ہیں
جنہیں ایتھیسٹ کہتے ہیں, انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں بہت کچھ مذہب کے بارے میں پتہ چلا. بلکہ ڈاکٹر منصور صاحب کہہ رہے تھے کہ میرے واقف کار ہیں وہ کافی جذباتی تھے ڈاکٹروں کے, بس آج خدا تعالیٰ کی ہستی پر یقین اور مذہب کی خوبصورتی اگر کوئی بتا سکتا ہے تو جماعت احمدیہ, وہ لوگ جو حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کو ماننے والے ہیں, وہ لوگ جو حضرت مسیح علیہ السلام کی جماعت میں شامل ہیں, جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے حبل اللہ کو پکڑنے کے سامان کیے ہوئے ہیں. یہ آپ لوگ بعد میں پروگراموں میں بھی دیکھ لیں گے, رپورٹس میں بھی شائع ہو جائے گا, ایم ٹی اے نے بھی انٹرویو ریکارڈ کیے ہیں ریسیپشن میں آنے والے بہت سارے لوگوں کے, جنہوں نے اپنے تاثرات بیان کیے ہیں مسجد کے بارے میں بھی, اسلام کے بارے میں بھی, جن میں جیسا کہ میں نے کہا کہ ویلنشیا کی اسمبلی کے اسپیکر بھی تھے, یہ کہیں گئے ہوئے تھے اور میڈرڈ شہر گئے ہوئے تھے. یہاں رہنے والے جانتے ہی ہیں کہ کتنا فاصلہ ہے, ٹرین پہ بھی 2 گھنٹے لگ جاتے ہیں تقریباً, تو دیر ہو گئی ان کو آنے میں. تو ان کے اسٹاف نے یہ کہہ دیا کہ تو نہیں آ سکتے, لیکن وہ یہاں پہنچے 1 گھنٹہ پہلے پروگرام سے اسٹیشن پہ, اور سیدھے اپنے ڈرائیور کا کہ مسجد چلو. اپنے کسی سرکاری کام سے گئے ہوئے تھے, مجھے انہوں نے بتایا کہ آج دوپہر میں وزیر خارجہ کے ساتھ میٹنگ تھی, وہاں گزار کے آیا ہوں, لیکن پھر بھی انہوں نے اس کو اہمیت دی مسجد کے پروگرام کو اور سیدھے یہاں تشریف لائے. اور پہلے ان کا خیال تھا کہ 1/2 گھنٹہ بیٹھوں گا پھر چلا جاؤں گا, اور پھر بیٹھے, بڑی دلچسپی سے باتیں سنیں, باتیں کیں, اور کہنے لگے کہ بڑی خوبصورت تعلیم ہے اسلام کی تو انہوں نے بیان کی ہے. تو اسی طرح کئی اور لوگ بھی تھے جو یہاں آئے ہوئے تھے, سیاستدان تھے, وکیل تھے, ڈاکٹر تھے, ممبر آف پارلیمنٹ تھے, سب نے بڑا اچھا تاثر لیا. جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ پہلا فنکشن تھا جو اسپین کی جماعت نے اس پیمانے پر آرگنائز کیا, اور 108 کے قریب یہ افراد تھے جو اسپینش یہاں آئے ہوئے تھے, ہمسائے جو پہلے مخالف تھے یہاں مسجد بنانے کے وہ بھی آئے ہوئے تھے, ان میں سے کئی اگر کوئی شبہات تھے بھی ان میں بعض میں جن کا اس نے اظہار کیا اس وقت بھی, تو میری تقریر کے بعد وہ دور ہو گئے. میں نے ہمسایوں کے حقوق اور اسلام میں اس کی اہمیت سے ہی بات شروع کی تھی. تو بہرحال دنیا کی اب اس طرف نظر ہے, اور اس مسجد کے بننے کے بعد اب یہ بن گئی ہے, افتتاح کے بعد اخباروں میں آنے کے بعد مزید نظر ہوگی. ہم نے اپنا کردار ادا کرنا ہے, بس اس ذمہ داری کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ان تلاوت کردہ آیات میں سے آل عمران کی جو دوسری آیت ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے جس میں پہلی آیت میں تو اتفاق و اتحاد کی طرف زور دیا ہے تاکہ ہدایت پر قائم رہو اور گمراہی سے بچو اور اللہ تعالیٰ کے انعامات سے حصہ لیتے چلے جاؤ, تو دوسری آیت میں فرمایا کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہو جو یدعون الی الخیر کرنے والی ہو, جو بھلائی کی طرف بلانے والی ہو. بس جس جماعت کا جو جماعت بھلائی کی طرف بلائے اور نیکیوں کی تلقین کرے اور برائیوں سے روکے, ذکر ہے یہ جو ایک جماعت ایسی ہو, یہ جماعت سب سے پہلے مبلغین اور مربیان کی جماعت ہے, وہ پہلے مخاطب ہیں, کیونکہ آپ مربیان کو خلیفہ وقت نے تربیت کے لیے اور تبلیغ کے لیے اپنا نمائندہ بنا کر یہاں بھی اور دنیا میں بھی بھیجا ہے. آپ وہ وائز ہیں جو نصیحت کرتے ہیں, جو یہ بات دنیا کو بتا رہے ہیں
کہ اگر نجات چاہتے ہو تو حبل اللہ کو پکڑ لو، اگر دنیا و آخرت سنوارنا چاہتے ہو تو محبت، پیار اور بھائی چارے کو فروغ دو، اگر خود مربیان اور مبلغین اعلیٰ معیار قائم نہیں کریں گے تو دنیا کو کس طرح نصیحت کریں گے؟ مربیان کا کام جماعت کی تربیت بھی ہے اور تبلیغ بھی، بس دونوں کاموں کے لیے بلند حوصلہ ہونا اور بلند حوصلہ دکھانا بہت ضروری ہے، صبر کے اعلیٰ معیار قائم کرنے بہت ضروری ہیں، اطاعت کے اعلیٰ معیار قائم کرنا اور کروانا بہت ضروری ہے، اپنے کال و فعل میں مطابقت رکھنا بہت ضروری ہے، جیسا کہ میں نے کہا مربیان جماعت کی دینی اور روحانی ترقی کے لیے خلیفہ وقت کے نمائندے ہیں، بس اس نمائندگی کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں، سخت حالات بھی آئیں گے، بعض لوگ اور عہدیداران کے رویے سے رویے ایسے ہوں گے جو پریشان بھی کریں گے، بعض موقعوں پر صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہوگا، آخر انسان انسان ہے، لیکن فوراً دعا اور استغفار اور اس سوچ کو سامنے لائیں کہ ہم نے خدا تعالیٰ کی خاطر اپنی زندگیاں وقف کی ہیں، ہم نے یہ عہد کیا ہے کہ جماعت کی تربیت کے اعلیٰ معیار بھی قائم کرنے ہیں، اور دنیا کو بھٹکی ہوئی دنیا کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے بھی لے کر آنا ہے، جب یہ سوچ ہوگی تو کسی کی بات آپ کو اپنے مقصد کے حصول سے یا حصول کی کوشش سے ہٹا نہیں سکے گی۔ العزت للہ ہر وقت آپ کے سامنے رہے گا، ایک عہد جو آپ نے کیا ہے اپنی زندگیاں وقف کرنے کا وہ آپ کے سامنے رہے گا، اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور عزت ہی ہر سب کے سامنے رہے گی، نہ کہ اپنی۔ عہدیداران کے غلط رویوں کی برداشت آپ کو خدا تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والا بنا رہی ہوگی، کیونکہ ہر قسم کے حالات میں آپ یامرون بالمعروف پر عمل کر رہے ہوں گے، بس مربی کا کام صرف اپنے آپ کو تفرقہ سے بچانا اور آگ کے گڑھے سے دور کرنا نہیں، بلکہ دنیا کو بھی تفرقے سے بچانا ہے اور آگ کے گڑھے سے دور کرنا ہے، اور یہ کام جیسا کہ میں نے کہا قربانی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ پھر دوسرے نمبر پر اس آیت کے تحت وہ گروہ بھی آتا ہے جو جماعتی عہدیدار ہیں، جنہوں نے آپ کو پیش کیا اپنے آپ کو جماعت کی خدمت کے لیے، جماعتی عہدیداروں کے سپرد بھی ایک امانت ہے، اور امانت کا حق ادا نہ کرنے والے اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آ سکتے ہیں، یہ قرآن شریف میں واضح طور پر اللہ نے فرمایا کہ تم پوچھے جاؤ گے، اور امانت کا حق تبھی ادا ہوگا یا ہو سکتا ہے جب اپنے کال و فعل میں مطابقت پیدا کی جائے، عہدے صرف عہدے لینے کے لیے نہ ہوں بلکہ خدمت کے جذبے اور اخلاص و وفا کے نمونے قائم کرنے اور کروانے کے لیے ہوں۔ سید القوم خادم ہوں کا ارشاد ہمیشہ پیش نظر ہو، عہدیداران کے اپنے نمونے اپنے افراد جماعت کو بھی نیکیوں پر قائم کرنے والے ہوں، اگر خود اپنے کال و فعل میں تضاد ہے تو دوسرے کو کیا اور کس منہ سے نصیحت کر سکتے ہیں؟ دوسرا تو پھر منہ پر کہے گا آپ کو کہ پہلے اپنی برائیاں درست کرو، اپنی زبان کو شستہ کرو، اپنے اخلاق کو بہتر کرو، اپنی دینی حالت کو سنوارو، اپنی روحانی حالت کو بہتر کرنے کی کوشش کرو، اپنی نمازوں کو درست کرو، اپنی دنیاوی معاملات میں بھی انصاف قائم کرو، اپنی ایمانداری کے معیار بھی بڑھاؤ، جماعت کے پیغام کو دنیا تک پہنچانے کے لیے ایک درد پہلے اپنے اندر پیدا کرو، یہ ہر عہدیدار کی ذمہ داری بھی ہے۔ مربیان جو خلیفہ وقت کے دینی تربیت کے لیے نمائندے ہیں ان کا احترام کرو، یہ سب سے بڑا کام عہدیداروں کا بھی ہے
کہ مربیان کا احترام کریں. غرض اپنی ظاہری اور باطنی حالت کو اسلام کی تعلیم کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرو, تب ہی تم یہ کہہ سکتے ہو کہ ان لوگوں میں شامل ہو جو نیکیوں کو قائم کرنے والے اور برائیوں سے روکنے کا حق رکھتے ہیں. بس اس لحاظ سے جماعت کے ہر سطح پر ہر عہدیدار کو اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے, اور خاص طور پر صدر جماعت اور امیر جماعت کو, جو جہاں جہاں ہے, ورنہ جماعت میں تفرقہ کا موجب بن رہے ہیں یہ لوگ. مربیان اور مبلغین کا سب سے زیادہ احترام اور جماعت صدر جماعت اور امیر جماعت کو کرنا چاہیے, اور اس احترام کی وجہ سے مربیان یہ نہ سمجھیں کہ ہمارا حق ہے, بلکہ ان میں مزید عاجزی پیدا ہونی چاہیے, مزید اپنے نفس کی اصلاح کی طرف توجہ پیدا ہونی چاہیے. اور جب ہم ہر سطح پر اس کے معیار حاصل کر لیں گے تو پھر دیکھیں انشاء اللہ تعالیٰ جماعت کی تربیت کے مسائل بھی حل ہوں گے, بہتر ہوں گے, اور تبلیغ کے میدان میں بھی ہم غیر معمولی فتوحات دیکھیں گے. یہ اکائی اور احترام اور اتفاق ہمارے ہر کام میں برکت ڈالے گا. یہ بھی وعدے کر دوں کہ عہدیداران کا آپس کا رویہ اور سلوک بھی ایک دوسرے کے ساتھ بھی بہت اچھا ہونا چاہیے, معیاری ہونا چاہیے. یہ بھی بہت ضروری ہے, اور یہ کاموں میں برکت ڈالنے کے لیے انتہائی ضروری ہے. اگر پھوٹ پڑی رہے, ایک دوسرے سے اختلافات بڑھتے چلے جائیں, عزتوں اور ناؤں کا سوال پیدا ہوتا چلا جائے, صبر اور حوصلہ کم ہوتا جائے, تو پھر نتیجے بہت منفی قسم کے نکلتے ہیں. حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آیت کی تفسیر میں ایک واقعہ بیان کیا کہ ایک رئیس تھا, اس کے پاس کسی شخص نے شکایت کی کہ آپ کو فلاں عزیز ہے یا امیرزادہ جو ہے, اس نے مجھے بڑی گالیاں دی ہیں. اس رئیس نے اس کو بلایا, اس دوسرے شخص کو جس نے امیرزادے کو, اور اس کو بے انتہا گالیاں دیں, اور وہ خاموشی سے سنتا رہا. اس کے بعد رئیس نے اسے کہا کہ تم نے اسے کیوں گالیاں دیں, اس شخص کو؟ تو وہ امیرزادہ کہنے لگا کہ یہ شخص نے پہلے مجھے برا بھلا کہا تھا اور مجھے صبر نہیں ہو سکا, اس لیے میں نے اسے گالیاں دیں. تو اس رئیس نے اسے کہا کہ میں نے تمہیں گالیاں دیں اور تم خاموشی سنتے رہے. اس کا مطلب یہ بات نہیں کہ تمہیں صبر نہیں تھا, تمہیں صبر تھا تو تم میری باتیں سنتے رہے. صرف اس لیے تم نے اس کو گالیاں دیں اور برا بھلا غیر ضرور سے زیادہ کہہ دیا کہ وہ تمہارے سے کمتر تھا یا تم اس کو کمتر سمجھتے تھے. اور صبر, اگر تم صبر دکھاتے جو دکھا سکتے تھے, یہی میں نے تمہارا ٹیسٹ لیا صبر کا, اور تم نے دکھایا میرے سامنے. بس یہ معیار ہیں ہمیں صبر دکھانے کے, کہ اگر اپنے سے اونچا بھی, اگر اونچے کے سامنے جس طرح ہم صبر کرتے ہیں, اپنی حیثیت سے بڑے کے سامنے یا طاقتور کے سامنے ہم صبر کرتے ہیں, کمزور یا اپنے برابر والے سے بھی اتنا ہی صبر دکھائیں, تبھی ہم ہر قسم کے فتنے اور فساد ختم کر سکتے ہیں. دنیا کو ہم نصیحت کرتے ہیں, اسلام کی خصوص تعلیم بتاتے ہیں, لیکن وقت آنے پر ہم میں سے اکثریت ہے جو صبر کا دامن چھوڑ دیتی ہے. اگر ہم یہ معیار حاصل کر لیں تو ہماری تبلیغ کے میدان بھی مزید کھلتے چلے جائیں گے. عام افراد جماعت یہ نہ سمجھیں کہ واقفین زندگی اور عہدیداران کی ذمہ داریاں ایسا ہی. آپس میں محبت و پیار کو بڑھانا, صلح اور صفائی کو قائم رکھنا, اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رکھنا, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سننا اور ان پر عمل کرنا, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کے مطابق اپنے تقویٰ کے معیار بڑھانا, خلیفہ وقت کی باتوں پر لبیک کہنا اور کہنا, یہ ہر احمدی کی ذمہ داری ہے, اور یہی چیز جماعت کی اکائی کو بھی قائم رکھ سکتی ہے. عہدے داران کا عزت و احترام کرنا
اور جماعتی معاملات میں ان کی اطاعت کرنا، یہ ہر فرد جماعت پر فرض ہے، آپس کے تعلقات میں، گھروں میں بھی اور باہر بھی اپنے اعلیٰ اخلاق کے نمونے قائم کرنا ہر احمدی کی ذمہ داری ہے، تبھی آگ کے گڑھے سے گرنے سے بچائے جائیں گے۔ اور پھر صرف خدا تعالیٰ نے یہی نہیں کہا کہ تبلیغ صرف مبلغین کا کام ہے یا چند ان لوگوں کا کام ہے جو اپنے آپ کو دعوت الاغلی پیش کر دیتے ہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے ایک گروہ کا ذکر کیا ہے، لیکن دعوت اللہ کے بارے میں عام حکم بھی ہے۔ اگر ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم کی پیروی کرنی ہے، اس پر چلنے کی کا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تو تبلیغ کے کام میں بھی پیروی کرنی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے جو میں نے تیسری آیت سورہ نحل کی پڑھی اس میں یہی فرمایا ہے، یہ ذمہ داری ہم پہ ڈالی ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے، ہر مربی کی، ہر عہدیدار کی، ہر فرد جماعت کی، مرد کی اور عورت کی، کہ خدا کے راستے کی طرف بلائیں۔ اور پھر بلانے کا طریق بھی بتا دیا۔ فرمایا کہ حکمت سے خدا تعالیٰ کی طرف بلاؤ۔ اب جو تمہارا تعارف دنیا میں پھیل رہا ہے، لوگ تمہاری طرف متوجہ ہو رہے ہیں، مسجد کے بننے کے ساتھ مزید راستے تبلیغ کے کھل رہے ہیں، اخباروں نے بھی لکھنا شروع کر دیا ہے، تو پھر اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے تبلیغ کی حکمت کو سمجھ کر پھر اس فریضے کو ادا کرو۔ یہ اللہ فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو حکمت کا لفظ تبلیغ کے لیے استعمال کیا ہے، تو اس کے بہت سے معنی ہیں، مختلف حالات اور مختلف لوگوں کے لیے راستوں کی طرف نشاندہی کر دی، کس طرح کن لوگوں سے تم نے واسطہ رکھنا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ دین کا علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے، جو قرآن کریم کے پڑھنے اور اس کی تفاسیر کے پڑھنے سے حاصل ہو سکتا ہے۔ اپنی دلیلوں کو مضبوط کرو، پھر بعض باتیں جو مزید وضاحت کی ہوئی ہے احادیث میں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہیں، ان کے ذریعے سے دلیوں کو مضبوط کرو۔ اسلام کے ساتھ ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر بعض اعتراض کیے جاتے ہیں، تو ان کے بارے میں بھی مضبوط دلیلیں قائم کرو، حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ پھر حکمت کے معنی عدل کے بھی ہیں، بحث میں ایسی باتیں اور ایسی دلیلیں کبھی نہیں کرنی چاہیے، لانی چاہیے جو اعتراض پر مبنی ہوں، اور بجائے اس کے کہ اسلام کی اس تعلیم کے ہر موقع پر ایک مسلمان سے انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے، بعض ایسی باتیں ہو جائیں جو اچھے اثر کے بجائے غلط اثر ڈالیں، جو انصاف کے بجائے ظلم پر مبنی ہوں۔ غیر احمدیوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں علمی لحاظ سے مار کھانے لگتے ہیں، فوراً ظلم اور گالی گلوچ اور ایسی باتوں پر اتر آتے ہیں جو بھائی خدا کے کلام کی حکمت ظاہر کرنے کے ان کا گن ظاہر کر رہی ہوتی ہے۔ ہمیں تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے علم کلام سے اس قدر لیس فرما دیا ہے کہ ہمارے کسی کال سے تبلیغ کے دوران ناانصافی اور ظلم کا اظہار ہو ہی نہیں سکتا۔ بس حکمت سے تبلیغ کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام کا مطالعہ بھی ضروری ہے، اور یہ صرف تبلیغ میں ہی مدد نہیں دے گا، بلکہ ہر احمدی کی تربیت میں بھی ایک کردار ادا کر رہا ہوگا۔ یہ اسی طرح حکمت نرمی اور بردباری کو بھی کہتے ہیں، اس میں صبر بھی شامل ہے۔ تبلیغ میں نرمی اور صبر بہت ضروری چیز ہے۔ بہت نئے آنے والے جو ہیں خاص طور پر پوچھتے ہیں کہ ہم اپنے رشتہ داروں کو کس طرح تبلیغ کریں۔ بعض قریبیوں کے لیے ان کے دل میں بڑا درد ہوتا ہے، ان کی ایک بے چینی کیفیت ہوتی ہے، خاص طور پر جب
وہ اپنے عزیزوں کو احمدیت کے بارے میں بتاتے ہیں تو بجائے باتیں سننے کے آگ بگولا ہو جاتے ہیں اور سختی سے کلام کرتے ہیں. تو اس وقت ہر احمدی کا کام ہے کہ نرمی اور صبر کا مظاہرہ کرے, یہ حکمت ہے اور یہ بہت ضروری چیز ہے. بہت سو کے دل جو ہیں وہ حکمت سے نرم ہو جاتے ہیں, صبر اور نرمی سے نرم ہو جاتے ہیں. کئی لوگ اپنے واقعات لکھتے ہیں کہ ہماری صبر اور حوصلہ ایسا تھا کہ لگتا تھا کہ دامن چھوٹ رہا ہے, لیکن ہم صبر کرتے رہے اور ہمارا صبر رنگ لایا اور ہمارا فلاں عزیز عیادت کر کے جماعت میں شامل ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ جو حکمت ہے, قرآن کریم میں لفظ آیا, لغت میں اس کے یہ بھی معنی ہیں کہ جو چیز جہالت سے روکے, یعنی تبلیغ کرنے والے کو ایسی بات کہنی چاہیے جو دوسرے کو جاہلانہ باتیں کرنے سے روکے, اس کے مزاج کے مطابق باتیں ہوں. ایسی بات نہ ہو کہ ایسی باتیں تمہارے منہ سے نکل جائیں جو اس کو مزید جہالت پر ابھارنے والی ہوں. بے شک مولویوں کا طبقہ یا بعض ایسے لوگوں کا طبقہ جن کے دل پتھر ہو چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تقدیر نے ان کے لیے جہالت کی موت ہی مقدر کر دی ہے, اگر حکمت سے ہر ایک کی طبیعت اور علم کی حالت کو سمجھتے ہوئے بات کی جائے تو وہاں دل نرم ہونے شروع ہو جاتے ہیں, یا کم از کم اگر مانتا نہیں انسان تو خاموش ضرور ہو جاتا ہے. بلکہ خدا تعالیٰ کو نام ماننے والے اور مذہب کے خلاف جو لوگ ہیں ان کے بھی دل نرم ہو جاتے ہیں اور وہ غلط اور جاہلانہ اعتراضات کرنے سے باز آ جاتے ہیں. جیسا کہ میں نے کہا, ریسیپشن کی مثال دیتا ہوں, یہاں آنے والوں میں بہت سارے لا مذہب لوگ بھی تھے. ان میں سے ایک جوڑے نے جب قرآن اور حدیث کے حوالے سے میری باتیں سنی, ڈاکٹر تھے, تو کہنے لگے کہ یہ مذہب کی باتیں ایسی دل کو لگ رہی ہیں کہ دل چاہتا ہے سنتے چلے جائیں. وہ مجھے ملے بھی تھے. بس اسلام کی تعلیم تو ایسی پرحکمت تعلیم ہے کہ اگر ماحول کے مطابق دنیا کے سامنے پیش کی جائے تو دل کو اثر کرتی ہے. میں دوبارہ کہتا ہوں کہ اب یہ میدان جو صاف ہو رہے ہیں, یہ تعارف بڑھ رہے ہیں, انہیں آپ نے سنبھالنا ہوگا, اور انہیں سنبھالنا آپ میں سے ہر ایک کا کام ہے. پھر حکمت یہ بھی تقاضا کرتی ہے کہ کبھی کوئی غلط بات نہ ہو بلکہ سچی اور صاف بات ہو, اور اسلام نے تو ایسی خوبصورت اور سچا تعلیم دی ہے. اسلام ایسا خوبصورت سچا مذہب ہے کہ اس کے لیے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کہ کوئی گول مول بات کی جائے. ہم ان علماء کی طرح نہیں کہ جو کہتے ہیں کہ حکمت کے تقاضے پورے کرنے کے لیے اگر جھوٹ بھی بولنا ہو تو بول دو, اور یہ ان کی تفسیروں کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. وہ حکمت کیسی ہے جس میں جھوٹ ہے؟ جہاں جھوٹ آیا وہاں انصاف, عدل اور امن ختم ہوا, اور جہاں یہ چیزیں ختم ہوئیں وہاں فتنہ اور فساد پیدا ہوا. اور یہی چیز آج کل ہم پاکستان میں اور دوسرے اسلامی ملکوں میں دیکھ رہے ہیں. اور جب فتنہ پیدا ہو تو پھر وہاں اسلام نہیں رہتا. بس اسلام کی حقیقی تعلیم اگر کوئی پھیلا سکتا ہے, اگر کوئی بتا سکتا ہے, تو احمدی جس کی ہر بات صداقت, عدل اور علم پر منحصر ہے. بس یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے ہر احمدی کی جو ہم نے ادا کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی طرح حکمت کے تقاضے پورے کرو, یعنی اپنے علم کو بڑھاؤ, اپنے صبر کے معیار کو بڑھاؤ, اپنے عدل کے معیار کو بڑھاؤ, اپنی روزمرہ زندگی میں اس چیز کا اظہار ہوتا ہو کرو, اپنے اندر مزاج شناسی پیدا کرو, کیونکہ مزاج شناسی کے بغیر بھی تبلیغ نہیں ہو سکتی. مزاج شناسی بھی تبلیغ کے لیے ایک اہم گر ہے. تو پھر تمہارا وائز
وہ آواز جو ہے وہ اعلیٰ ہو سکتا ہے, تمہاری تبلیغ جو ہے وہ پر حکمت ہو سکتی ہے, تب تم معجزہ حسنہ پر عمل کرنے والے ہو سکتے ہو. اس کا مطلب یہ ہے معجزہ حسنہ کا کہ ایسی بات جو دل کو نرم کرے, بس حکمت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے جو بات ہو وہ دلوں کو نرم کرتی ہے. یہاں مختلف قوم آباد ہیں, ان کے لیے مختلف طریق سوچنے ہوں گے کہ کس طرح ان کو آسن رنگ میں تبلیغ کی جائے. اس کی طرف بھی اللہ تعالیٰ نے رہنمائی فرما دی ہے کہ جادل ہم بلتی ہے آسن, یعنی تبلیغ ایسی آسن دلیل اور حکمت کے ساتھ ہو, تمہاری نصیحت ایسی دل کو لگنے والی ہو کہ دل نرم ہونے شروع ہو جائیں. اپنا کام تبلیغ کا کرنا ہر رحمدی کا کام ہے, باقی اس سے پھل لگانا خدا تعالیٰ کا کام ہے, ہدایت فرمانا خدا تعالیٰ کا کام ہے. لیکن اس کام کے لیے جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا, اپنی حالتوں کو بدلنے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے, تبھی بات اثر کرتی ہے, تبھی دلیلیں کارگر ہوتی ہیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک موقع پر نصیحت کرنے کے طریق کی طرف رہنمائی کرتے ہوئے فرمایا کہ جیسے جسے نصیحت کرنی ہو اسے زبان سے کرو, ایک ہی بات ہوتی ہے, وہ ایک پیرائے میں ادا کرنے سے ایک شخص کو دشمن بنا سکتی ہے اور دوسرے پیرائے میں دوست بنا دیتی ہے. بس جادل ہوں بلتی ہے آسن کے موافق اپنا عمل درآمد رکھو. اسی طرز کلام کا نام اس طرز کلام کا نام ہی خدا تعالیٰ نے حکمت رکھا ہے. بس یہ حکمت سے بات کرنا آپس میں بھی ضروری ہے اور تبلیغ کے لیے بھی ضروری ہے, تربیت کے لیے بھی ضروری ہے اور دنیا کو خدا تعالیٰ کی طرف بلانے کے لیے بھی ضروری ہے. تبلیغ کے راستے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے کھول دیے, اس سے فائدہ اٹھانے اور ہر ایک ہو کر ایک مہم کی صورت میں تبلیغ کے میدان میں اترنا اب افراد جماعت کا کام ہے, آپ پر منحصر ہے کہ کس حد تک اس کو بجا لاتے ہیں. اخباروں نے تو مسجد کے حوالے سے خبریں لگا دیں کہ اسلام نے جھنڈے گاڑ دیے, خلیفہ نے کہا کہ 17ویں صدی میں مسلمانوں کو یہاں سے نکالا گیا تھا, اب ہم نے واپس یہاں آنا ہے. لیکن صرف ان خبروں سے تو ہمارا مقصد حاصل نہیں ہوگا, اس سے ملتی جلتی خبریں تو سلیمت مسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ کے حوالے سے بھی اخباروں نے شائع ہوئی تھی جب مسجد بشارت پیڈرو آباد کا افتتاح ہوا تھا. لیکن جائزہ لیں, کیا گزشتہ 30 سال میں ہم نے کچھ حاصل کیا؟ بس ترقی کرنے والی قومیں اخباری خبروں سے خوش نہیں ہوتی, مقصد حاصل کرنے والی قومیں ریسیپشن میں یا دوستوں کی مجالس میں مہمانوں کے جذباتی اظہار سے خوش نہیں ہو جایا کرتی ہیں, بلکہ اپنے جائزے لیتی ہیں, نئے نئے پروگرام بناتی ہیں, آپس میں ایک اکائی بن کر نئے عزم کے ساتھ اپنے پروگراموں کو عملی جامہ پہناتی ہیں اور اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھتی ہیں جب تک اپنے مقصد کو حاصل نہ کر لیں. چھوٹی چھوٹی باتیں ان کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی, اس ٹو میں نہیں رہتی کہ امیر جماعت نے صدر جماعت نے میرے متعلق کیا بات کی تھی, بلکہ ایسی باتیں پہنچانے والوں کو ترقی کرنے والے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں کی میرے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے. میں تو زمانے کے امام کے ساتھ میں نے تو زمانے کے امام کے ساتھ عہد بیعت باندھا ہوا ہے اور اسے میں نے پورا کرنا ہے کہ دین کو دنیا پر مقدم رکھنا ہے. ان باتوں کی طرف توجہ تو میرے خیالات کو منتشر کر دے گی اور میں اپنے مقصد کو بھول جاؤں گا. اپنے ہم وطنوں کو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے لانے میں یہ باتیں آپس کی چپکلشیں روک بن جائیں گی, میرے سے تفرقہ کا اظہار ہوگا, میں اپنی دنیا و عقبت برباد کرنے والا بن جاؤں گا. اس طرح تو بس اگر تمہیں میرے سے ہمدردی ہے, اگر تمہیں جماعت سے ہمدردی ہے تو یہ باتیں مجھ تک نہ پہنچاؤ,
بلکہ کسی کو بھی کسی شخص کو بھی جن کے بارے میں تم باتیں سنو یہ نہ بتاؤ کیونکہ یہ چغلی کے زمرے میں آتی ہیں. اگر یہ سوچ ہر احمدی کی ہر مبلغ کی ہر عہدے دار کی ہو جائے گی تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ انقلاب کے راستے کھلتے چلے جائیں گے. بس یہ عزم کریں ہر سطح پر چاہے وہ خادم ہیں یا انصار ہیں یا لجنہ کے ممبر ہیں کہ میں نے اسلام کی سربلندی کے لیے خاطر ہر قسم کے تفرقے کو ختم کرنا ہے اور ہر قسم کی رنجشوں اور فتنوں کو جڑ سے اکھیڑنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. گزشتہ جمعہ میں نے تعداد کے لحاظ سے مسجد کی ذکر کیا تھا, ٹیکنیکلی تو اتنا ہی ہے جو بتایا تھا میں نے, لیکن مختلف حال جو ہیں ان کیپیسٹی جو ہے کم از کم 600 سے اوپر نمازی ہیں نماز پڑھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ بہرحال اس مسجد کو ہر لحاظ سے برکت فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ایک دعا کی تاریخ بھی کرنا چاہتا ہوں. ہمارے ایک مخلص احمدی دوست نواب شاہ کے, ان کو گزشت دو دن پہلے وہ اپنے دکان سے آ رہے تھے, وکیل بھی ہیں پیشے کے لحاظ سے, مخالفین نے گولیوں کے فائر کر کے شدید زخمی کر دیا ہے, کریٹیکل حالت میں ہیں ابھی ہسپتال میں کراچی میں, ابھی کچھ عرصہ اور دیکھیں گے ڈاکٹر, آئندہ چند دن اور گزر گئے تب بتایا جا سکتا ہے کہ خطرے سے باہر ہیں کہ نہیں. ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عاجل عطا فرمائے. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ یذکرکم ودعوہ یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر.